अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातु व सलामुन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हाफिज़ मोहम्मद आमिर तारकी जहांगीरिया रूहानी सेंटर की जानिब से आज आपको हुसूल मुलाज़मत के लिए वो लोग जो मुलाज़मत उनकी जारी है और इस वजह से परेशान है कि हमारी तरक्की नहीं हो रही, कई साल गुजर चुके हैं लेकिन उसके बावजूद भी हमारी तरक्की के कोई चांसेस हमें मैसर नहीं होते, और वो लोग जिनकी मुलाज़मत नहीं है, जिनकी कई साल गुजर चुके हैं और उनको नौकरी नहीं मिलती, और वो लोग जो इस वजह से परेशान हैं कि हम पैसे बहुत कमाते हैं लेकिन उसमें बरकत नहीं होती, हमें पता ही नहीं चलता कि हमारी जो तनख्वाह है वो ख़त्म और उसके बाद हम उधार पर चलना शुरू हो जाते हैं। तो इस हवाले से अगर कोई शख्स इस अमल को करे तो इंशाअल्लाह उसको बेहद फ़ायदा होगा। और ये अमल जो मैं आपको अमल बता रहा हूँ ये इंतहाई पुरतासीर अमल है, और मैं आप लोगों से वो अमल शेयर करता हूँ जो तादाद में कम हो, छोटा हो, जो पढ़ने में आपको आसानी हो। ऐसे अमल में आपके सामने लाने की कोशिश करता हूँ कि हर शख्स, अगर कोई शख्स इसको करना चाहे तो ज़्यादा से ज़्यादा 5 से 10 मिनट, 10 से 15 मिनट में वो अपने ज़िक्र को मुकम्मल कर ले। अब उसकी वो मोहब्बत है, अब आगे उसको जब उसका 10-15 मिनट पढ़ने में दिल लगेगा तो उसके बाद उसको मज़ीद तलब होगी। जब आप ज़िक्र को मोहब्बत और अकीदत के साथ करते हैं तो उसकी रूहानियत जब आपके अंदर दाखिल होती है तो ये भी एक तलब है। जब आप इस ज़िक्र को करेंगे तो आपका दिल करेगा कि मैं दोबारा कोई ज़िक्र करूँ, यानी ये भी एक नशा है। जो रूहानी ज़िक्र करते हैं उनको इस चीज़ की, जैसे जैसे वो ज़िक्र करते रहते हैं उनका कल्ब नूर से भर जाता है। जिस तरह आपको खाने की तलब होती है, जिस तरह आपको दीगर ख्वाहिशात की तलब होती है, इसी तरीके से जब आप ज़िक्र समझ के करते हैं और उसकी तवज्जो के साथ करते हैं, कामिल यकीन के साथ करते हैं, तो उसका आपको अपनी ज़िंदगी में, अपने जिस्म पर, अपनी रूहानियत में, अपने मामलात में, अपनी ख्वाहिशात में, अपनी हर चीज़ में आपको उसका फ़ायदा आपको महसूस होता है। लेकिन जब आप कोई भी ज़िक्र करें तो इस बात का ख़ास ख्याल रखें कि नमाज की पाबंदी ज़रूरी करें, क्योंकि नमाज के बगैर कोई भी ज़िक्र आपका कामिल नहीं हो सकता। सबसे पहले आप नमाज की पाबंदी करें और दीगर गुनाहों से भी आप परहेज़ करें, तो इंशाअल्लाह जो ज़िक्र करेंगे वो कामिल होगा और उसमें अल्लाह ताला बरकत पैदा फरमाएगा। तो हाफ़िज़ साहब, ये ज़िक्र जो है वो सिर्फ़ हुसूल मुलाज़मत के लिए है या इसके अलावा भी किसी मकसद के लिए इसको पढ़ा जा सकता है? इसके लिए कारोबार की तरक्की के लिए भी इसको पढ़ा जा सकता है, खुशहाली के लिए इसे पढ़ा जा सकता है। ये असल में ये जो ज़िक्र है ये है कारोबार के लिए, तरक्की के लिए, ख़ास इसके लिए, ख़ास इसी के लिए ये अमल है। और सूरत दुहा इसको आपने 1 मरतबा पढ़ना है और इसमें 9 मरतबा काफ है। हर काफ पर आपने रुक कर या करीमो पढ़ना है। जब आप या करीमो पढ़ें ना तो आंखें बंद करके तसव्वुर करें कि मैं अल्लाह ताला के करम में हूँ और सारी चीज़ें अल्लाह के करम से बेहतर हो रही हैं। सही। तसव्वुर उस वक्त आपका इतना कामिल हो, आंखें बंद करके आपने या करीमो पढ़ना है और तसव्वुर करना है कि हर चीज़ अल्लाह के करम से, अल्लाह की रहमत से, अल्लाह की अता से सब कुछ मेरे मामलात बेहतर हो रहे हैं। सही। तो इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से आप देखेंगे चंद ही दिन गुजरेंगे, आपके हालात बहुत अच्छे होना शुरू हो जाएंगे। और जो भी आपकी नीयत इसमें हो कि मुलाजमत में आपको तरक्की हो, जो आप नौकरी कर रहे हैं उसमें आपको तरक्की हो, उसमें आपने यही नीयत रखनी है कि आपके जो बॉस हैं, आपके जो ऊपर जो अफसरान हैं वो आप पर मेहरबान हो रहे हैं। तो ये अमल जब आप करेंगे इस नीयत के साथ, आप देखेंगे चंद ही दिन गुजरेंगे इंशाअल्लाह। तो इस आप अमल की बरकत से आपने जो बताया हुसूल मुलाज़मत, अगर किसी की नौकरी नहीं है तो अगर बिल्कुल, जिसकी नौकरी नहीं है वो भी इस अमल को करे, तो उसमें या करीमो जब वो पढ़े तो इसमें ये नीयत रखे कि मैं जहाँ जाऊँ, जिस जगह जाऊँ, मुझे मुलाज़मत मिले। तो आप सब कई ऐसा भी तो होता है कि बंदिश होती है कई लोगों की, बंदिश के मामलात हों, जादू के मामलात हों, उसमें भी आप ये या करीमो जब पढ़ें तो उसमें तसव्वुर रखें हर किस्म की बंदिश ख़त्म हो रही है। अच्छा, ये बंदिश के लिए भी बेहतरीन है। बिल्कुल, बंदिश के लिए भी बेहतरीन है, रास्ते खोलने के लिए भी बेहतरीन है।
صحیح۔ کہ آپ جہاں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے ہماری دکان ہے وہ نہیں چل رہی ہوتی، تو اس میں آپ تصور کریں بیٹھ کر کہ جو میری دکان ہے اس کی ہر قسم کی بندش ختم ہو رہی ہے اور جو گاہک ہے وہ تیزی سے میری دکان کی طرف آ رہے ہیں۔ آپ اس میں تصور کریں اور یہ تصور کریں کہ اللہ کی جو رحمت ہے وہ برس رہی ہے۔ حافظ صاحب اس میں تھوڑا سا اگر ہم یہ ایڈ کریں، ہم نے اکثر ایسا خود بھی دیکھا ہے کہ بہت اچھا سیٹ اپ کئی لوگوں نے جو ہے وہ اپنا ریسٹورنٹ وغیرہ کا بنایا ہوتا ہے، لیکن اس پہ بالکل بھی رش نہیں ہوتا، اور ایک ہم دیکھتے ہیں کہ چھوٹا سا ہوٹل ہوتا ہے اور اس پہ بہت رش ہوتا ہے۔ تو اس کی کیا وجوہات ہوتی ہیں؟ کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ وہ ایک شخص ہے، اس نے اتنا خرچہ کیا ہے اور اچھا اپنا سیٹ اپ لگایا ہے، کھانا بھی اچھا ہے، لیکن پھر بھی اس کے پاس گاہک نہیں آتے، اور جس نے ایک نارمل سیٹ اپ لگایا ہوا ہے اس کے پاس بہت زیادہ رش ہوتا ہے۔ اس کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ اس کی وجوہات یہ بھی ہوتی ہیں کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اکثر لوگ جو ہے وہ جادو کے ذریعے بندش کا عمل کروا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے گاہک آنا بند ہو جاتے ہیں۔ اب اسی طرح کا ایک کیس آیا جس میں ریسٹورنٹ کے سامنے ایک شخص نے بریانی لگائی، اور وہ بریانی جب اس نے لگائی تو اس کے گاہک بہت تھے۔ اچھا، اب یہاں پر جو ٹھیلا کھانا، لگایا؟ جی بالکل، یہاں پر جو کھانا تھا وہ ریسٹورنٹ کے حساب سے، اور جو ٹھیلے والا ہے وہ اپنے تھوڑی سی مزدوری نکال کے، اب اس کی جو دکانداری ہے وہ خراب ہو رہی تھی۔ اب کچھ ہی دن جب اس کے گزرے تو اس کے جو کھانے میں سے کیڑے نکلنا، جب وہ بریانی وہ پکا کے لاتا تھا تو اس میں سے کیڑے نکلنا شروع ہو جاتے تھے۔ اچھا، تو اس طرح کے بھی معاملات دیکھے گئے کہ اس طرح بھی لوگ بندش کروا دیتے ہیں، لیکن یہ عمل بہت بہترین ہے بندش کو توڑنے کے لیے بھی، لیکن اس میں تصور آپ کا کامل ہونا چاہیے کہ جب آپ یا کریم پڑھیں تو اس میں اللہ کی رحمت کے آپ حصار میں آ جائیں کہ اللہ کی رحمت برس رہی ہے اور ہر پریشانی، ہر مصیبت، ہر بلا اس سے دور ہو رہی ہے۔ اللہ کی رحمت کے آگے کوئی بھی چیز جو ہے وہ نہیں رک سکتی۔ صحیح۔ تو آپ اس عمل کو جب تصور کامل کے ساتھ کریں گے تو انشاءاللہ اس کا آپ کو بے حد فائدہ ہوگا، اور انشاءاللہ چند ہی دنوں میں حالات آپ کے بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ جب بھی کوئی ذکر کریں تو اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ حسب توفیق کسی غریب کی مدد ضرور کریں، صحیح۔ کسی غریب کو کھانا کھلا دیں، کسی کو راشن دے دیں، کسی کی غریب کی جو واقعی مستحق لوگ ہیں آپ ان کی مدد کریں اور ان سے اپنے لیے دعا کے لیے کہیں، تو انشاءاللہ اس میں جو آپ عمل کر رہے ہیں اس میں 100% کامیابی آپ کو ہوگی۔ تو حافظ صاحب بس چلتے چلتے یہ بھی بتا دیجیے گا، یہ ذکر جو آپ نے تعلیم فرمایا ہے، کسی کی نوکری لگ جاتی ہے، کسی کی برکت ہو جاتی ہے، اس کے بعد اس کو کیا کرنا چاہیے؟ چھوڑ دینا چاہیے یا اس کو کچھ تعداد اس کی جاری رکھنی چاہیے؟ اگر اس طرح اگر کسی کا کام ہو جاتا ہے اور اگر وہ اس ذکر کو جاری رکھے تو اس کے معاملات پھر اس سے بہتر رہیں گے، صحیح۔ یعنی کہ ہر جو اس کی آنے والی رکاوٹیں، جو پریشانیاں ہوں گی وہ خود بخود ختم ہوتی رہیں گی اگر وہ اس کو جاری رکھتا ہے، تو اس کے لیے بہتر ہے۔ اگر جاری نہ رکھے تو اس کی مرضی ہے، کوئی بات نہیں، اگر وہ چھوڑنا چاہے تو چھوڑ بھی سکتا ہے۔ تو حافظ صاحب ایک دفعہ تعداد پھر بتا دیں اس کی۔ تعداد اس کی 1 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اور ہر اس سورۃ الضحیٰ میں 9 مرتبہ کاف ہے، ہر صحیح۔ کاف میں آپ کو یا کریمو پڑھنا ہے 100 مرتبہ، صحیح۔ یا کریمو پڑھنا ہے 100 مرتبہ، اور جب پڑھیں گے تو اس میں تصور وہی کریں گے جو آپ کو بتایا۔ تو حافظ صاحب ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اگر جیسے کسی کا کام ہو جائے تو اس کو وہ یا کریمو جیسے 100 مرتبہ پڑھنا ہے اس کو 11 دفعہ پڑھ لے، وہ اس طرح وہ اپنے اس جاری کی رکھے۔ استطاعت کے اوپر ہے، اس کی مرضی کے اوپر منحصر ہے کہ وہ اس تعداد کو مکمل کر سکتا ہے، آسانی کے ساتھ تو کر لینی تو یا کریموں کو 11 مرتبہ 21 مرتبہ پڑھ لے، ورنہ اتنی زیادہ تعداد تو نہیں ہے کہ صحیح۔ اگر کوئی شخص پڑھنا بھی چاہے۔ جہاں ہم اتنے دنیا کے کام کرتے ہیں، گھر کام سے فارغ ہونے کے بعد 2-2 3-3 گھنٹے موبائل دیکھتے ہیں، 5-10 منٹ اگر ہم اللہ کا ذکر کر لیں گے تو ہمارے لیے بہت اچھا ہوگا، اور بہتر تو یہ ہے کہ زیادہ تر اپنا وقت اللہ کے ذکر میں گزارا جائے، کیونکہ اسی کام کے لیے اللہ نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے کہ دنیا میں جاؤ اور میرا ذکر کرو، میری عبادت کرو۔ آپ کی جو روزی ہے اس کا ذمہ دار اللہ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ کرم پر آپ کی روزی کو لیا ہے۔ اگر آپ کے نصیب میں آج 100 روپے، 200، 300، 500 جو بھی لکھے ہیں وہ آپ کو ملیں گے، وہ ملنے ہی ملنے ہیں، لیکن آپ نے اللہ کو راضی کرنا ہے، اور راضی کرنے کے لیے آپ کو جستجو اور توجہ اور سب کچھ آپ کو لگن، ہر چیز آپ کو کرنی پڑے گی، کیونکہ ذکر وہ روزی تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دینی ہے، لیکن اس کو راضی کرنے کے لیے آپ نے اللہ تعالیٰ کو خود کوشش کرنی ہے، اس کی طرف راغب ہونا ہے، نماز پڑھنی ہے، ذکر کرنا ہے، عبادت کرنی ہے، زیادہ سے زیادہ اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے اس طرف تو آپ کو توجہ کرنی پڑے گی، یعنی مانگنا پڑے گا آپ کو اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے۔ آپ کو روزی مانگنی نہیں پڑے گی، روزی ملے گی، کیونکہ اس کا وعدہ ہے کہ میں روزی دوں گا، صحیح۔ لیکن آپ کو اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے اس سے مانگنا پڑے گا،
اس کو راضی کرنا پڑے گا. صحیح. تو اگر کوئی شخص اس کو کرنا چاہے تو اتنی دیر کا وظیفہ نہیں ہے. تو اس عمل کو جاری رکھیں، اور اگر کوئی نہیں بھی کر سکتا تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ کا کام ہو جائے پھر اس کو چاہے چھوڑنا چاہے چھوڑ دیں. ویڈیو اچھی لگے اس کو شیئر کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.